گیٹ کے باہر کیسا کیری لگی ہے یہاں پر پھول لگے ہوئے. یہ درخت ہے اور باہر سے آپ کو ابھی یہاں سے اوپر دکھاتا ہوں. یہ ہماری انگور کی بیل ہے سندر خانی, ابھی چلنا شروع ہوئی ہے. یہ باہر آ جائیں, یہ جو ہے یہ بیل ہے گلاب کی, اس میں لگتے ہیں ریڈ. اور یہ دوسری بیل ہے, اس کے اوپر یہ پھول آنے شروع ہو گئے. آپ دیکھیں وائٹ کلر کے پھول اس پہ لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اس سے آگے جو ہے وہ پنک ہے, اور اس سے آگے وہ یلو ہے جو کہ آپ کو میں نے آلریڈی کھینچوائی ہوئی تھی. اور یہ آگے ہمارا درخت ہے انجیر کا, اس میں بڑی انجیر ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ہی پیچھے اس کے دو درخت ہیں بوگنویلا کے, ایک میں ریڈ ہے ایک میں اورنج اور پنک ہے. یہ فلاورز ہیں جو ابھی نکلیں گے انشاءاللہ. اور نیچے ہماری جو کیاری ہے اس میں بھی یہ بھی لگنے شروع ہوئے ہیں, یہ پورا نکل رہے ہیں ابھی. انشاءاللہ امید ہے کہ اور دو چار دن تک, چھ دن تک سارے پھول دیں گے انشاءاللہ. پھر جب کیری بھر جائے گی تو آپ کو پھر ویڈیو بنا کے بھیجوں گا انشاءاللہ.